بہت قداور تخلیق کار ہیں، بہت مقبول شاعر ہیں، بہت لیجنڈری ڈرامہ نگار ہیں، وارث، دہلیز، سمندر اور جانے کیا کیا۔ میری مراد جناب امجد اسلام امجد سے ہے، ان کا بھرپور استقبال کیجیے۔ بہت محبت، بہت شکریہ۔ ایک تازہ غزل کے کچھ شعر پہلے میں کہ کچھ وضاحت نہ التجا کیجیے، کچھ وضاحت نہ التجا کیجیے، سچ کہا ہے تو حوصلہ کیجیے۔ واہ واہ واہ۔ کچھ وضاحت نہ التجا کیجیے، سچ کہا ہے تو حوصلہ کیجیے، ہم نے مانا کہ معتبر ہے دماغ، ہم نے مانا کہ معتبر ہے دماغ، دل نہ مانے اگر تو کیا کیجیے۔ کیا کہنا؟ ہم نے مانا کہ معتبر ہے دماغ، دل نہ مانے اگر تو کیا کیجیے، آپ بھی تو یہیں پہ رہتے ہیں، واہ، آپ بھی تو یہیں پہ رہتے ہیں، خود کو بھی وقت کچھ دیا کیجیے۔ واہ واہ واہ۔ آپ بھی تو یہیں پہ رہتے ہیں، خود کو بھی وقت کچھ دیا کیجیے، اور کرنا چاہیں جو شہر کی تعمیر، واہ، کرنا چاہیں جو شہر کی تعمیر، اپنے ہی گھر سے ابتدا کیجیے۔ بہت اچھا، بہت اچھا امجد صاحب، کیا بات۔ کرنا چاہیں جو شہر کی تعمیر، اپنے ہی گھر سے ابتدا کیجیے، اور دل نہ دنیا سے ہار مانے کبھی، واہ، دل نہ دنیا سے ہار مانے کبھی، میرے حق میں یہی دعا کیجیے۔ واہ واہ، دل نہ دنیا سے ہار مانے کبھی، میرے حق میں یہی دعا کیجیے، اور آئینے ٹوٹ کر نہیں جڑتے، واہ، آئینے ٹوٹ کر نہیں جڑتے، دوستوں کو نہ یوں خفا کیجیے۔ بہت اچھا، بہت اچھا۔ آئینے ٹوٹ کر نہیں جڑتے، دوستوں کو نہ یوں خفا کیجیے، اور لفظ سے بھی خراش پڑتی ہے، واہ واہ واہ، لفظ سے بھی خراش پڑتی ہے، تبصرہ سوچ کر کیا کیجیے۔ بہت اچھا۔ لفظ سے بھی خراش پڑتی ہے، تبصرہ سوچ کر کیا کیجیے۔ اور آخری شعر ہے کہ جھوٹ سے بھی برا ہے آدھا سچ، واہ، جھوٹ سے بھی برا ہے آدھا سچ، اس سے بہتر ہے چپ رہا کیجیے۔ بہت اچھا، بہت اچھا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ایک نظم میں ہر سال یہاں سناتا ہوں، کیونکہ بچے بدلتے رہتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ نظم میں ضرور شیئر کروں آپ سے۔ لکھی تو میں نے یہ اپنے بیٹے کے حوالے سے ہے، لیکن یہ ہماری نئی نسل کے لیے، کیونکہ میں نے ایک مکالمہ کرنے کی کوشش کی ہے اپنی اگلی نسل سے۔ علی ذیشان کے نام ایک نظم ہے کہ میرے بیٹے نے آنکھیں ایک نئی دنیا میں کھولی ہیں، واہ، میرے بیٹے نے آنکھیں ایک نئی دنیا میں کھولی ہیں، اسے وہ خواب کیسے دوں جنہیں تعبیر کرنے میں میری یہ عمر گزری ہے۔ میرے بیٹے نے آنکھیں ایک نئی دنیا میں کھولی ہیں، اسے وہ خواب کیسے دوں جنہیں تعبیر کرنے میں میری یہ عمر گزری ہے۔ میری تعظیم کی خاطر وہ ان کو لے تو لے شاید، میری تعظیم کی خاطر وہ ان کو لے تو لے شاید، مگر جو زندگی اس کو ملی ہے اس کے دامن میں ہمارے عہد کی قدریں تو کیا یادیں بھی کم کم ہیں، مگر جو زندگی اس کو ملی ہے اس کے دامن میں ہمارے عہد کی قدریں تو کیا یادیں بھی کم کم ہیں، انوکھے پھول ہیں اس کے، نرالے اس کے موسم ہیں، خود اپنی ذات کی مستی میں بہنا چاہتا ہے وہ، نئی دنیا نئے منظر میں رہنا چاہتا ہے۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ خود اپنی ذات کی مستی میں بہنا چاہتا ہے وہ، نئی دنیا نئے منظر میں رہنا چاہتا ہے وہ، سمجھ میں کچھ نہیں آتا اسے کیسے بتاؤں میں، واہ، سمجھ میں کچھ نہیں آتا اسے کیسے بتاؤں میں، ازل سے آج تک جتنے محبت کرنے والے ہیں سبھی کی کہانی ہے، نئی لگتی تو ہے لیکن حقیقت میں پرانی ہے۔ کیا کہنے۔ اسے کیسے بتاؤں میں،
ازل سے آج تک جتنے محبت کرنے والے ہیں سبھی کی کہانی ہے، نئی لگتی تو ہے لیکن حقیقت میں پرانی ہے۔ اسے کیسے بتاؤں میں کہ میرے باپ کی باتیں مجھے بھی ایک ایسے وقت کا احوال لگتی تھیں جو ایک بھولا فسانہ تھا۔ میں اس کی جیب کے متروک سکوں کو کہاں رکھتا کہ یہ میرا زمانہ۔ کیا کہنے، کیا اچھا ہے، کیا کہنے۔ اسے کیسے بتاؤں میں کہ میرے باپ کی باتیں مجھے بھی ایک ایسے وقت کا احوال لگتی تھیں جو ایک بھولا فسانہ تھا۔ میں اس کی جیب کے متروک سکوں کو کہاں رکھتا کہ یہ میرا زمانہ تھا۔ نئے بازار تھے میرے، کرنسی اور تھی میری۔ نئے بازار تھے میرے، کرنسی اور تھی میری، وہ بستی اور تھی میری۔ مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید، مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید۔ ازل سے ایک منظر ہے فقط آنکھیں بدلتی ہیں۔ واہ واہ واہ۔ مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید۔ ازل سے ایک منظر ہے فقط آنکھیں بدلتی ہیں۔ میری نظروں کا دھوکہ تھا کہ یہ چیزیں بدلتی ہیں۔ آخری بند ہے اس کا۔ اسے کیسے بتاؤں میں کہ یہ عرفان کا لمحہ ابھی اس تک نہیں پہنچا۔ اسے کیسے بتاؤں میں کہ یہ عرفان کا لمحہ ابھی اس تک نہیں پہنچا، مگر جس وقت پہنچے گا اسے بھی اپنے بیٹے کو یہی قصہ سنانے میں یہی دشواریاں ہوں۔ کیا اچھی بات، ہم سے سب کیا بات، کیا بات کہ یہ عرفان کا لمحہ ابھی اس تک نہیں پہنچا، مگر جس وقت پہنچے گا اسے بھی اپنے بیٹے کو یہی قصہ سنانے میں یہی دشواریاں ہوں گی کہ وہ بھی تو کچھ اپنی بات کہنا چاہتا ہوگا، نئی دنیا نئے منظر میں رہنا چاہتا ہوگا اور اپنی ذات کی مستی میں بہنا چاہتا۔ واہ واہ، کیا اتار غزل۔ تیرے ارد گرد وہ شور تھا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ تیرے ارد گرد وہ شور تھا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ نہ میں کہہ سکا نہ تو سن سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ نہ میں کہہ سکا نہ تو سن سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ تیرے شہر میں میرا ہم سفر وہ دکھوں کا جم غفیر تھا۔ تیرے شہر میں میرا ہم سفر وہ دکھوں کا جم غفیر تھا۔ مجھے راستہ نہیں مل سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ کیا کہنا، مجھے راستہ نہیں مل سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ تھا جو شور میری صداؤں کا، میری نیم شب کی دعاؤں کا۔ تھا جو شور میری صداؤں کا، میری نیم شب کی دعاؤں کا۔ ہوا ملتفت جو میرا خدا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ تھا جو شور میری صداؤں کا، میری نیم شب کی دعاؤں کا۔ ہوا ملتفت جو میرا خدا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ اور تیری کھڑکیوں پہ جھکے ہوئے کئی پھول تھے ہمیں دیکھتے۔ تیری کھڑکیوں پہ جھکے ہوئے کئی پھول تھے ہمیں دیکھتے۔ تیری چھت پہ چاند ٹھہر گیا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ کیا کہنے۔ تیری کھڑکیوں پہ جھکے ہوئے کئی پھول تھے ہمیں دیکھتے۔ تیری چھت پہ چاند ٹھہر گیا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ میری زندگی میں جو لوگ تھے میرے آس پاس سے اٹھ گئے۔ میری زندگی میں جو لوگ تھے میرے آس پاس سے اٹھ گئے۔ میں تو رہ گیا انہیں روکتا، میری بات بیچ کیا کہنے، کیا کہنے۔ میری زندگی میں جو لوگ تھے میرے آس پاس سے اٹھ گئے۔ میں تو رہ گیا انہیں روکتا، میری بات بیچ میں رہ گئی۔ اور یہ آخری شعر ہے، اسی کے لیے میں نے یہ غزل بھی لکھی ہے کہ مجھے وہم تھا تیرے سامنے نہیں کھل سکے گی زباں میری۔ مجھے وہم تھا تیرے سامنے نہیں کھل سکے گی زباں میری۔ سو حقیقتاً بھی وہی ہوا، میری بات کیا کہنے، کیا کہنے۔
مجھے وہم تھا تیرے سامنے نہیں کھل سکے گی زباں میری، سو حقیقتاً بھی وہی ہوا میری بات بھی۔ آخر میں ایک نظم آپ کو سنا دیتا ہوں، مجھے کچھ دوستوں نے کہا اس کے لیے۔ امجد صاحب ایک فرمائش آ رہی ہے میرے پاس غزل کی، جو اتر کے زینہ شام سے، 2-3 اشعار اس کے۔ جو اتر کے زینہ شام سے تیری چشم خوش میں سما گئے، جو اتر کے زینہ شام سے تیری چشم خوش میں سما گئے، وہی جلتے بجھتے چراغ سے میرے بام و در کو سجا گئے۔ کیا کہنے ہیں، کیا کہنے، وہی جلتے بجھتے چراغ سے میرے بام و در کو سجا گئے۔ یہ جو عاشقی کا ہے سلسلہ ہے یہ اصل میں کوئی معجزہ، یہ جو عاشقی کا ہے سلسلہ ہے یہ اصل میں کوئی معجزہ، کہ جو لفظ میرے گماں میں تھے وہ تیری زبان پہ کیا کہنے، کیا کہنے، کیا کہنے۔ یہ جو عاشقی کا ہے سلسلہ ہے یہ اصل میں کوئی معجزہ، کہ جو لفظ میرے گماں میں تھے وہ تیری زبان پہ آ گئے۔ وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا، وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا، میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا، میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے۔ وہ چراغ جاں کبھی جس کی لو نہ کسی ہوا سے نگوں ہوئی، وہ چراغ جاں کبھی جس کی لو نہ کسی ہوا سے نگوں ہوئی، تیری بے وفائی کے وسوسے اسے چپکے چپکے بجھا گئے، تیری بے وفائی کے وسوسے اسے چپکے چپکے بجھا گئے۔ اور شعر سنیے گا کہ یہ جو بندگان نیاز ہیں یہ تمام ہیں وہی لشکری، یہ جو بندگان نیاز ہیں یہ تمام ہیں وہی لشکری، جنہیں زندگی نے امانہ دی تو تیرے حضور میں آ گئے۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ جنہیں زندگی نے امانہ دی تو تیرے حضور میں آ گئے، میری عمر سے نہ سمٹ سکے میرے دل میں اتنے سوال تھے، میری عمر سے نہ سمٹ سکے میرے دل میں اتنے سوال تھے، تیرے پاس جتنے جواب تھے تیری ایک نگاہ میں آ گئے، تیری ایک نگاہ میں آگے۔ یہ نظم ہے، مجھے کچھ دوستوں نے کہا تو آخر میں سنا دیتا ہوں۔ اس کا عنوان ہے تمہیں مجھ سے محبت ہے۔ محبت کی طبیعت میں یہ کیسا بچپنا قدرت نے رکھا ہے، محبت کی طبیعت میں یہ کیسا بچپنا قدرت نے رکھا ہے، کہ یہ جتنی پرانی جتنی بھی مضبوط ہو جائے اسے تائید تازہ کی ضرورت پھر بھی رہتی ہے۔ محبت کی طبیعت میں یہ کیسا بچپنا قدرت نے رکھا ہے کہ یہ جتنی پرانی جتنی بھی مضبوط ہو جائے اسے تائید تازہ کی ضرورت پھر بھی رہتی ہے۔ یقین کی آخری حد تک دلوں میں لہلہاتی ہو، نگاہوں سے ٹپکتی ہو، لہو میں جگمگاتی ہو، ہزاروں طرح کے دلکش حسین حالے بناتی ہو، اسے اظہار کے لفظوں کی حاجت پھر بھی رہتی ہے، اسے اظہار کے لفظوں کی حاجت پھر بھی رہتی ہے۔ محبت مانگتی ہے یوں گواہی اپنے ہونے کی، محبت مانگتی ہے یوں گواہی اپنے ہونے کی، کہ جیسے طفل سادہ شام کو ایک بیج بوئے اور شب میں بارہا اٹھے، زمین کو کھود کر دیکھے کہ پودا اب کہاں تک ہے۔ محبت مانگتی ہے یوں گواہی اپنے ہونے کی، کہ جیسے طفل سادہ شام کو ایک بیج بوئے اور شب میں بارہا اٹھے، زمین کو کھود کر دیکھے کہ پودا اب کہاں تک ہے۔ محبت کی طبیعت میں عجب تکرار کی خو ہے، کہ یہ اقرار کے لفظوں کو سننے سے نہیں تھکتی۔ کیا اچھی محبت کی طبیعت میں عجب تکرار کی خو ہے، کہ یہ اقرار کے لفظوں کو سننے سے نہیں تھکتی۔ بچھڑنے کی گھڑی ہو یا کوئی ملنے کی ساتھ ہو، بچھڑنے کی گھڑی ہو یا کوئی ملنے کی ساتھ ہو، اسے بس ایک ہی دھن ہے، کہو مجھ سے محبت ہے، کہو مجھ سے محبت ہے۔
بچھڑنے کی گھڑی ہو یا کوئی ملنے کی ساتھ ہو، اسے بس ایک ہی دھن ہے، کہو مجھ سے محبت ہے، کہو مجھ سے محبت ہے، تمہیں مجھ سے محبت ہے، سمندر سے کہیں گہری، ستاروں سے سوا روشن، سمندر سے کہیں گہری، ستاروں سے سوا روشن، پہاڑوں کی طرح قائم، ہواؤں کی طرح دائم، زمیں سے آسماں تک جس قدر اچھے مناظر ہیں، محبت کے کنائے ہیں، وفا کے استعارے۔ میں کیا کہنے زمین سے آسمان تک جس قدر اچھے مناظر ہیں، محبت کے کنائے ہیں، وفا کے استعارے ہیں، ہمارے واسطے یہ چاندنی راتیں سنورتی ہیں، سنہرا دن نکلتا ہے، محبت جس طرف جائے زمانہ ساتھ چلتا ہے۔ واہ واہ، محبت جس طرف جائے زمانہ ساتھ چلتا ہے، اور کچھ ایسی بے سکونی ہے وفا کی سرزمینوں میں، کچھ ایسی بے سکونی ہے وفا کی سرزمینوں میں کہ جو اہل محبت کو سدا بے چین رکھتی ہے، کہ جیسے پھول میں خوشبو، کہ جیسے ہاتھ میں پارا، کہ جیسے شام کا تارا، کہ جیسے پھول میں خوشبو، کہ جیسے ہاتھ میں پارا، کہ جیسے شام کا تارا، محبت کرنے والوں کی سحر راتوں میں رہتی ہے، محبت کرنے والوں کی سحر راتوں میں رہتی ہے، گماں کے شاخچوں میں آشیاں بنتا ہے الفت کا، یہ عین وصل میں بھی ہجر کے خدشوں میں رہتی ہے، یعنی وصل میں بھی ہجر کے خدشوں میں رہتی ہے۔ آخری باندھ ہے اس کا، یعنی وصل میں بھی ہجر کے خدشوں